बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द स्मार्ट स्कूल सर सैयद अहमद खान कैंपसेस गुलिस्तान जौहर कैंपसेस में आप सबको खुश आमदीद है। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस शुमाइला तालिब और आप आज पढ़ेंगे समझेंगे जमात चहारुम में मज़मून उर्दू है और उन्वान है एक अजीब लड़ाई। और आज इसकी जो सरगर्मी हम करने जा रहे हैं वो है नए अल्फाज और सवाल जवाब। यानी कि पहले आप इसका टाइटल पेज बनाएंगे इस चैप्टर का, इस सबक का जो आपने पढ़ा है एक अजीब लड़ाई, और उसके बाद टाइटल पेज के बाद आपने उसके नए अल्फाज और सवाल जवाब इस वीडियो की मदद से आप अपनी कॉपी में करेंगे। तो आइए चलते हैं किताब की तरफ। पहले आपको बताते हैं ये सबक जो एक अजीब लड़ाई है और ये कौन से सफ़े पर वाक़ है किताब के। प्यारे बच्चों, स्मार्ट उर्दू की चौथी किताब है जो आप सबके पास मौजूद है और इस किताब में ही सबक है एक अजीब लड़ाई। इस किताब के में आइए देखते हैं कि किताब में इस सबक में कौन कौन से मुश्किल अल्फाज हैं जो हम अपनी कॉपी में लिखेंगे और सवाल जवाब करेंगे। प्यारे बच्चों, पहले आपने इस तरह उसका सबक का टाइटल सफ़ा बना लेना है, सरवर एक अजीब लड़ाई, ठीक है। इसके बाद ये इस तरह आप करेंगे, पहले आप डेट डालेंगे ताकि पता चले कि किस डेट को आप ये काम कर रहे हैं, जमात का काम। उन्वान है एक अजीब लड़ाई, सरगर्मी नए अल्फाज। जी हाँ, ये सरगर्मी है और ये इसके नए अल्फाज हैं। पहला लफ्ज़ है तलखी, पहला लफ्ज़ है तलखी। इसके बाद है मामूल, मामूल लिखा हुआ है। उसके बाद है गैज़ो गज़ब, ठीक है। तलखी, गैज़ो गज़ब, मामूल, खिलाफ, शिकवा, हिद्दत, निकट्टू, मवासलाती निज़ाम, यक ज़बान, तवाज़ुन, ठीक है। ये हैं नए अल्फाज यानी कि मुश्किल अल्फाज जो आप अपनी कॉपी में लिखेंगे। एक दफ़ा दोबारा से देख लीजिए। पहले पे लिखा हुआ है तलखी, मामूल, गैज़ो गज़ब, खिलाफ, शिकवा, हिद्दत, निकट्टू, मवासलाती निज़ाम, ठीक है। मवासलाती निज़ाम यानी कि नक़ल, ज़राए नक़्ल व हमल उसको कहते हैं, हरकत करने को ज़राए नक़्ल व हमल। यक ज़बान, तवाज़ुन, ये वो मुश्किल अल्फाज हैं जो हमने सबक से चुने हैं और आप इसको अपनी कॉपी में करेंगे। अब आ जाइए इसके सवाल जवाब की तरफ। इसके नेक्स्ट पेज पर इसके सवाल जवाब करेंगे और किस तरह आप इसमें पहले जमात का काम लिखेंगे, डेट डालेंगे और सरगर्मी है सवाल जवाब। अब है इसके सवाल जवाब पढ़ लीजिए जो आपके किताब के पेज नंबर 94 पर दिए हुए सवाल जवाब। मश्की सवालात के जवाबात लिखें। पहला सवाल है, सूरज की हरारत से ज़मीन पर बसने वालों को क्या फ़ायदा होता है। सूरज की हरारत से ज़मीन पर बसने वालों को क्या फ़ायदे हासिल होते हैं, यानी कि इसमें आपको सूरज के फ़वाइद बताना है कि सूरज की रोशनी से या सूरज की गर्मी से जो ज़मीन पर लोग रहते हैं उनको क्या फ़वाइद हासिल होते हैं। पहला इसका जवाब है सूरज की हरारत से ज़मीन पर ज़िंदगी कायम रहती है, फसलें और फल पकते हैं, पौधे अपनी खुराक सूरज की रोशनी की मदद से ही बनाते हैं। तो क्या होता है, सूरज की रोशनी से ज़मीन पर क्या होता है, सूरज की हरारत से यानी कि रोशनी से ज़मीन पर ज़िंदगी कायम रहती है, फसलें और फल पकते हैं, पौधे अपनी खुराक बनाते हैं। ये इसका जवाब है। दूसरा सवाल है, मैदान ने पहाड़ से किन अल्फाज में शिकवा किया। जी हाँ, ये सबक जिसमें तमाम चीज़ें आपको बताई हैं कि पहाड़, मैदान, दरिया और दरख्त ये सब आपस में लड़ रहे हैं, किस तरह अपने आप को डिफ़ाइन कर रहे हैं, अपने आप को बता रहे हैं कि मैं तुमसे बेहतर हूँ। तो उसमें पूछा गया है मैदान ने पहाड़ से किन अल्फाज में शिकवा किया। तो मैदान ने क्या कहा था, मैदान ने कहा
یہ حقیقت ہے کہ تم زمین پر ایک بڑی جگہ گھیرے کھڑے ہو. پہاڑ جو کہ کیونکہ بہت بڑی جگہ پہ ہوتے ہیں تو میدان نے شکوہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ حقیقت ہے کہ تم زمین پر ایک بہت بڑی جگہ گھیرے کھڑے ہو، بیکار ہو، نہ تم میں گھاس اگانے کی صلاحیت ہے. یعنی کہ پہاڑ سے شکوہ کر رہے ہیں کہ تم بالکل بیکار ہو، ایک جگہ زمین پر کھڑے ہو، کہیں نہ ادھر جاتے ہو نہ ادھر جاتے ہو. اگر تمہارے اوپر گھاس اگانے کی بھی کوشش کی جائے تو تمہارے اندر گھاس اگانے تک کی صلاحیت موجود نہیں ہے. نہ پھل پھول پیدا کرتے ہو، اگر کوئی تمہاری آغوش میں گھر بنا لے تو پریشان ہی رہتا ہے. یعنی کہ تم کسی بھی طرح کارآمد نہیں ہو، کوئی بھی تم سے خوش نہیں رہتا، تم زمین پر ایک بڑی جگہ گھیرے کھڑے ہوئے ہو. کیا کہا میدان نے؟ ایک دفعہ دوبارہ سے پڑھیے. کن الفاظ میں شکوہ کیا تھا؟ میدان نے شکوہ کیا تھا. میدان نے کہا یہ حقیقت ہے کہ تم زمین پر ایک بڑی جگہ گھیرے کھڑے ہو، بیکار ہو، نہ تم میں گھاس اگانے کی صلاحیت ہے، نہ پھل پھول پیدا کرتے ہو. اگر کوئی تمہاری آغوش میں گھر بنا لے تو پریشان ہی رہتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ پریشان رہتا ہے، تم سے کوئی فائدہ کسی کو حاصل نہیں ہے. اب آ جائیے سوال نمبر 3 کی طرف، جو کہ بہت آسان ہے. دنیا کے بلند ترین پہاڑوں کے نام لکھیے. کیا ہے؟ دنیا کے بلند ترین پہاڑوں کے نام لکھیے، کوئی سے 2 اس میں دیے گئے. میں نے ادھر زیادہ لکھے ہیں نام، لیکن آپ چاہیں تو 2 بھی لکھ سکتے ہیں، 4 بھی لکھ سکتے ہیں، 3 بھی لکھ سکتے ہیں، مگر اس کتاب میں آپ سے 2 پوچھے گئے. دنیا کے بلند ترین پہاڑوں کے نام ہیں کوہ ہمالیہ، کوہ قراقرم، K2 پہاڑ، کوہ ہندوکش. یہ وہ پہاڑ ہیں جو دنیا کے مشہور ترین پہاڑ ہیں. ٹھیک ہے، ایک دفعہ دوبارہ سے سارے سوال جواب دیکھ لیجئے آپ کہ کیا کیا کیے ہوئے ہیں. سورج کی حرارت سے زمین پر بسنے والوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سورج کی حرارت سے زمین پر بسنے والوں کو کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سورج کی حرارت سے زمین پر زندگی قائم ہے، یعنی کہ قائم رہتی ہے. سورج کی حرارت سے زمین پر زندگی قائم رہتی ہے. فصلیں اور پھل پکتے ہیں، پودے اپنی خوراک بناتے ہیں. میدان نے پہاڑ سے کن الفاظ میں شکوہ کیا؟ میدان نے کہا یہ حقیقت ہے کہ تم زمین پر ایک بڑی جگہ گھیرے کھڑے ہو، بیکار ہو، نہ تم میں گھاس اگانے کی صلاحیت ہے، نہ پھل پھول پیدا کر سکتے ہو. کیا کہا؟ نہ تم میں گھاس اگانے کی صلاحیت ہے، نہ پھل اور پھول پیدا کرتے ہو. اگر کوئی تمہاری آغوش میں یعنی کہ پہاڑ کی آڑ میں گھر بنا لے تو پریشان ہی رہتا ہے. یہ کہا کس کے الفاظ تھے؟ یہ میدان نے کہا تھا پہاڑ سے شکوہ کرتے ہوئے. پہاڑ نے ان الفاظ میں میدان نے شکوہ کیا تھا کہ تم بیکار ہو، ایک جگہ کھڑے رہتے ہو، نہ تم میں سبزہ اگانے کی صلاحیت ہے، مطلب گھاس اگانے کی، نہ پھل پھول پیدا کر سکتے ہو، اور اگر کوئی تمہاری آغوش میں گھر بنا لے تو وہ بھی پریشان ہی رہتا ہے. اور سوال نمبر 3 بہت آسان ہے. دنیا کے بلند ترین پہاڑوں کے نام لکھیں، کوئی سے 2. میں نے 4 لکھ دیے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ بھی لکھ سکتے ہیں اور چاہے تو آپ 2 بھی لکھ لیں. دنیا کے بلند ترین پہاڑوں کے نام ہیں کوہ ہمالیہ، کوہ قراقرم، K2 پہاڑ اور کوہ ہندوکش. یہ کیا ہیں؟ دنیا کے بلند ترین پہاڑ ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا پورا سبق، جس میں اس کے 3 سوال جواب ہیں. اور اس سے پہلے ہم نے نئے الفاظ کیے، ایک دفعہ دوبارہ سے آپ دیکھ لیجئے. سوال جو نئے الفاظ میں تلخی، معمولی، غیظ و غضب، خلاف، شکوہ، حدت، نکھٹو، مواصلاتی نظام، یک زبان اور توازن. یہ تھا سبق 1 عجیب لڑائی کے نئے الفاظ اور سوال جواب. امید کرتی ہوں یہ آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے اور آپ اس ویڈیو کی مدد سے اپنی کاپی کا کام بہت اچھے سے طریقے سے مکمل کر سکتے ہیں. اب آپ اپنی کو اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.